جیسے کہ آپ کو معلوم ہے محکمہ پی ایچ ای کا جو بنیادی کام ہے وہ ہمارے ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز یہاں کے ریگولر ملازمین چلا رہے ہیں لیکن اقتدار کے نشے میں چور کچھ افسران کرپٹ افسران اپنے ذاتی اغراض مقاصد کے لیے اپنے نیچ مقاصد کے لیے یہاں کے بنیادی کام چلانے والے ملازمین کے خلاف کام ان کے خلاف آرڈرز ایشو کرتے ہیں ان کو ستا رہے ہیں ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کر رہے ہیں جس کی ہم پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اس حوالے سے ہمارے سری نگر سٹی کی اگر ہم بات کریں گے واٹر فلٹریشن پلانٹ پر تعینات ایک جی نے اور بغیر آرڈر جو غلط غیر قانونی طور پر تعینات کی گئی ہے ایک لیڈی وہاں پہ ای میڈم ہے اس نے ہمارے ملازمین کا جینا حرام کر دیا ہے اس کے خلاف آج سارے ملازمین یہاں پہ سراپا احتجاج ہے اور سرکار سے ہمارا مطالبہ ہے ان کے خلاف کاروائی کی جائے اس زمین میں ایک کمیٹی سرکار کی طرف سے تھی اور ہماری ایسوسیشن کی قیادت ہم نے اس بارے میں بات چیت کی لیکن انہوں نے اس بات چیت کو ٹھکرا کر منمانی کا مظاہرہ کیا گنڈا گردی کا مظاہرہ کر کے افسران کی بھی تسلیل کی اور ایسوسیشن کی بھی تسلیل کی اور آئے روز نتنے حربوں سے ہمارے ملازمین کو ستایا جا رہا ہے جو کہ ناقابل برداشت ہے ہم اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور یہاں کے چیف سیکرٹری صاحب سے یہاں کے کمیشنر سیکرٹری پی ایچ ای سے پی ایچ ای چیف انجینئر سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کو لگام دے ان کے خلاف کاروائی کرے اگر ایسا نہیں کیا جاتا ہے تو ہم کام چھوڑ ہڑتال پہ جائیں گے پانی کا ایک قطرہ بند ہوگا جس کی تمام تر ذمہ داری آلہ افسران پر آئی ہوگی سجا صاحب کون سا ایسے آرڈر ایشو ہے جس کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے آئے روز وہ ٹرانسفر آرڈرز ایشو کرتے ہیں ٹرانسفر آرڈر ان کا حق بنتا ہے ایشو کرنا لیکن آئے روز ایک ہفتے میں تین آرڈر ایشو نہیں کر سکتے ہیں ملازمین کو نہیں ستا سکتے ہیں بیسک فیسلٹیز نہیں ہے 18 آدمیوں کو ایک کمرے میں رہنے کے لیے کہا جاتا ہے جو 10x8 ہے جو کہ سراسر ناانصافی ہے یہاں پہ تو اگر کسی کو جیل بھیجیں گے اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا کمرہ ہوتا ہے ایک بہت بڑا حال ہوتا ہے آج دیکھیے ملازمین کو 10x8 کمرے میں رہنے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے کوئی بیسک فیسلٹی نہیں ہے بستر نہیں ہے کوئی بھی ٹول وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے اس کے باوجود بھی ہمارے ملازمین دن رات ایک کر کے خون پسینہ ایک کر کے پانی چلا رہے ہیں یہاں کے عوام کی خدمت کر رہے ہیں مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے حوصلہ افزائی کے بجائے ہمارے ملازمین کو ستایا جا رہا ہے جو کہ ناقابل برداشت ہے